میں گزارش کرتا ہوں، آپ سب سے گزارش کہ استقبال کیجئے محترمہ انجم رہبر صاحبہ کا. میں ان سے گزارش کرتا ہوں تشریف لائیں اور اپنے کلام سے نوازیں. صدر محترم، شعراء کرام اور بھیونڈی کے سبھی معزز سامعین حضرات، کئی سالوں کے بعد حاضر ہوئی ہوں. وقت کم ہے، سب کو پڑھنا ہے، میرے بڑے بھائی حبیب ہاشمی صاحب کو بھی پڑھنا ہے، تو چند قطعات ایک چھوٹی سی غزل سنا کر اس مشاعرے کو آخر تک لے جائیں، پھر اس کے بعد جیسا ہوگا جو حکم ہوگا انشاءاللہ پڑھا جائے گا. سب سے پہلے 4 مصرے پڑھ رہی ہوں، اس سے اندازہ لگاؤں گی کہ مجھے کتنی دیر آپ سب کو کلام سنانا ہے. سماعت فرمائیے. یہ کسی نام کا نہیں ہوتا، یہ کسی دھام کا نہیں ہوتا، پیار میں جب تلک نہیں ٹوٹے دل کسی کام کا نہیں ہوتا. میں نے تو بہت کوشش کی تھی، آپ سب کی داد سے اندازہ یہ لگا کہ مجھے بہت کم سنانا ہے، پھر سے سنا دیتی ہوں. اتنی داد دینے میں اتنا دیر مت لگائیے آپ لوگ، اتنی دیر میں شعر بمبئی پہنچ جاتا ہے. جو بھی فیصلہ کرنا ہے ہمیں ابھی کرنا ہے، اچھا برا کل سوچیں گے یا سمجھیں گے. عرض کرتی ہوں. یہ کسی نام کا نہیں ہوتا، یہ کسی دھام کا نہیں ہوتا، پیار میں جب تلک نہیں ٹوٹے دل کسی کام کا نہیں ہوتا. 4 مصرے اور سناتی ہوں، دھیرے دھیرے آپ تک پہنچوں گی. میں بالکل یہ نہیں کہوں گی آپ لوگ داد دیجیے گا، اچھا سننا ہے اور واقعی داد کی ضرورت نہیں ہے، اچھے شعر کے لیے سناتی ہوں. غم کی الجھی ہوئی لکیروں میں، میری شاعری ایسی سنیں. غم کی تقدیر دیکھ لیتی ہوں، اپنی تقدیر دیکھ لیتی ہوں، آئینہ دیکھنا تو بھول گئی، تیری تصویر دیکھ لیتی ہوں، تیری تصویر دیکھ لیتی ہوں. 4 مصرے اور سناتی ہوں، سماعت کیجیے گا، توجہ سے سن لیں بس. بے وفائی ہے اور وفا کیا ہے، سب غلط فہمیاں مٹا دوں گی، مجھ کو پتھر سمجھنے والے میں تجھے آئینہ بنا دوں گی. کیا کہنا ہے، واہ واہ واہ. میں تجھے آئینہ بنا دوں گی. اور ایک آخری یہ 4 مصرے آپ سب کو نظر کرتی ہوں جہاں تک میری آواز جا رہی ہے، توجہ چاہتی ہوں دیکھیے گا. سارے منظر بدل گئے ہوں گے، سارے منظر محسوس کیجیے گا، سارے منظر بدل گئے ہوں گے، آپ حد سے نکل گئے ہوں گے، آگ اتنی کہاں تھی پھولوں میں، ہاتھ شبنم سے جل گئے ہوں گے، ہاتھ شبنم سے جل گئے ہوں گے. بہت اچھا لگا، آپ نے اچھا سنا. ایک مطلع
दो तीन शेर सुना के इजाजत चाहूंगी। देखिए, सबको पढ़ना है, जैसा कि आप सबको मालूम है, वक्त कम है, इसलिए मैं उस मूड में पढ़ भी नहीं पा रही हूँ कि एक जहनी बोझ है। चलिए एक मतलब दो शेर सुना, हाँ सुनाती हूँ। चाहे जिस नाम से भी पुकारो मुझे, चाहे जिस नाम से भी पुकारो मुझे, चाहे जिस नाम से भी पुकारो मुझे, जिंदगी हूँ तुम्हारी गुजारो मुझे, जिंदगी हूँ तुम्हारी गुजारो मुझे। चंद शेरों के लिए अंजुम मशहूर है या बदनाम, ये शेर सुनाती हूँ। अपने घर में हो चारों तरफ आईने, अपने घर में हो चारों तरफ आईने, अपने घर में हो चारों तरफ आईने, मैं सवारूं तुम्हें तुम सवारो मुझे, मैं सवारूं तुम्हें तुम सवारो मुझे, जिंदगी हूँ तुम्हारी गुजारो मुझे। आज के मुशायरे में 7 शायरात मैं देख रही थी, एक के बाद एक कलाम पढ़ रही थी। एक शेर सुनाती हूँ। महाभारत से लेकर आज तक औरत औरत है, अर्ज करती हूँ। मैं तुम्हारी नजर मैं तो एक खेल हूँ, बतौर तोहफा ये शेर सुन ले। मैं तुम्हारी नजर मैं तो एक खेल हूँ, मैं तुम्हारी नजर मैं तो एक खेल हूँ, चाहे जीतो मुझे चाहे हारो मुझे, चाहे जीतो मुझे चाहे हारो मुझे, जिंदगी हूँ तुम्हारी गुजारो मुझे। इसके बाद एक देखिए, अबू आजम साहब यहाँ बैठे हुए हैं। मैं चाहती हूँ एक मुकम्मल गजल के चंद शेर सुना दूं। गीत तो मैं ऐसा सुना दूंगी आपको कि आपको लगेगा कि अंजुम ये कैसी शायरी करने लग गई। मैं अब सुना देती हूँ एक नई गजल के चंद शेर, अर्ज करती हूँ। मैं एक गजल सुनाऊं मेरे दिल की, जरा सा आप एहसास तो दिला दीजिए मुझे, अर्ज करती हूँ। गजल का मतलब समात फरमाइएगा। हाँ, गीत भी सुना दूंगी। अब ठीक है, जैसा होगा देखा जाएगा, पुलिस से भी निपट लेंगे, अर्ज करती हूँ। और तो कुछ भी नहीं पास निशानी तेरी, बतौर तोहफा ये पेश करती हूँ। और तो कुछ भी नहीं पास निशानी तेरी, और तो कुछ भी नहीं पास निशानी तेरी, और तो कुछ भी नहीं पास निशानी तेरी, देखती रहती हूँ तस्वीर पुरानी तेरी, देखती रहती हूँ तस्वीर पुरानी तेरी। भिमंडी में क्या हो गया भिमंडी वालों को, मैंने बहुत मुशायरे पढ़े और कई सालों के बाद आई हूँ, लेकिन अच्छा है अभी भी लोग जिंदा हैं और सुनने वाले हैं। और तो कुछ भी नहीं, भिवंडी का तो हो ही नहीं सकता। और तो कुछ भी नहीं पास निशानी तेरी, और तो कुछ भी नहीं पास निशानी तेरी, और तो कुछ भी नहीं पास निशानी तेरी, देखती रहती हूँ तस्वीर पुरानी तेरी। और अंजुम का ये शेर, आज राहत साहब को भी यहाँ होना था लेकिन हम दोनों को जुदा कर दिया गया। राहत रदौली चले गए, मैं यहाँ आ गई, लेकिन ये शेर आपके यहाँ अक्सर आते हैं और हाथ इंदौर के कौन नहीं जा, उनकी नस करती हूँ। लड़कियां और भी मंसूब तेरे नाम से हैं। मोहतरम हबीब हाशमी साहब बहुत अच्छे दोस्त हैं मेरे शौहर के, ये शेर सुनाती हूँ। लड़कियां और भी मंसूब तेरे नाम से हैं, लड़कियां और भी मंसूब तेरे नाम से हैं, लड़कियां और भी मंसूब तेरे नाम से हैं,
کیا کوئی میری طرح بھی ہے دیوانی تیری، کیا کوئی میری طرح بھی ہے دیوانی تیری. اور انجم کا یہ شعر داد کے لیے بالکل نہیں کہوں گی لیکن سناتی ہوں. میں اگر ہونٹ بھی سیلوں تو میری خاموشی، سماعت کریں. میں اگر ہونٹ بھی سیلوں تو میری خاموشی، میں اگر ہونٹ بھی سیلوں تو میری خاموشی، میں اگر ہونٹ بھی سیلوں تو میری خاموشی، ساری دنیا کو سنا دے گی کہانی تیری، ساری دنیا کو سنا دے گی کہانی تیری. اور 2 شعر مجھے سنانا ہے. آج سب کو نس کریں، شعر سنو، میں گیت سنا کے جاؤں گی، میں وعدہ کرتی ہوں. میں بہت اچھا شعر سناتی ہوں. میرے پھولوں میں مہکتا ہے پسینہ تیرا، میرے پھولوں میں مہکتا ہے پسینہ تیرا. 28 سال سے میں مشاعرے پڑھ رہی ہوں لیکن انجم اب شعر سنانا چاہتی ہے. ہمیشہ میں نے شاعری سنائی ہے اور موت تک سناتی رہوں گی، لیکن شعر سنیے. میرے پھولوں میں مہکتا ہے پسینہ تیرا، میرے پھولوں میں مہکتا ہے پسینہ تیرا، میرے پھولوں میں مہکتا ہے پسینہ تیرا، میرے ہاتھوں میں کھنکتی ہے جوانی تیری، میرے ہاتھوں میں کھنکتی ہے جوانی تیری. اور انجم کا آخری شعر آپ سب کو نظر، جہاں تک میری آواز پہنچتی ہے، اکبر سے لے کر آج تک ہم سب بیٹھے ہوئے ہیں، سب اکبر ہیں، لیکن عرض کرتی ہوں. راج محلوں میں کنیزوں کا رہا ہے قبضہ. کچھ کہنا چاہتے ہیں؟ ہو گیا نا، ٹھیک ہے. تو اب مجھے اجازت دے دی گئی ہے کہ آرام سے پڑھیے. اب شعر سنا ہے، بہت اچھا شعر. راج محلوں میں کنیزوں کا رہا ہے قبضہ. سنے گا آپ؟ چائے ابھی چائے لانا تھی، اب کیا کریں. راج محلوں میں کنیزوں کا رہا ہے قبضہ. جب ایسے لوگوں نے بھی پڑھا ہے جب چائے آنی چاہیے تھی، آپ چائے غلط لے آئے. راج محلوں میں کنیزوں کا رہا ہے قبضہ، راج محلوں میں کنیزوں کا رہا ہے قبضہ، راج محلوں میں کنیزوں کا رہا ہے قبضہ. اور جنگل میں بھٹکتی رہی رانی تیری، اور جنگل میں بھٹکتی رہی رانی تیری، اور تو کچھ بھی نہیں پاس نشانی تیری. گیت کا وعدہ کیا تھا آپ نے. میں جان ہی رہی تھی، میں تو دیکھ رہی تھی کہ آپ لوگ واقعی سننے کے موڈ میں آ گئے ہیں یا کہ نہیں. میں نے جو وعدہ کیا ہے میں آپ کو سناؤں گی. ایک مطلب 2-3 شعر، اس کے بعد ایک چھوٹا سا گیت جیسا میں نے آپ سے وعدہ کیا ہے. ایک مطلب سماعت کی جگہ عرض کرتی ہوں. کیا ہوا؟ میں اپنے نوجوان بھائیوں کو نظر کری. میری چھوٹی چھوٹی بہنیں شاعرات آ رہی تھیں، پتہ نہیں اتنے خوش تھے کچھ، جبکہ ان کو کچھ معلوم ہی نہیں ہے. ایک مطلب سناتی ہوں، بڑی بہن ہونے کے ناطے ایک تحفہ دن. دیکھیے گا. ایک بار کے ملنے کو جو پیار سمجھتے ہیں، ایک بار کے ملنے کو جو پیار سمجھتے ہیں، ایک بار کے ملنے کو جو پیار سمجھتے ہیں، پاگل ہیں مگر خود کو ہوشیار سمجھتے ہیں، پاگل ہیں مگر خود کو ہوشیار سمجھتے ہیں. غزل کا یہ شعر. چاہت کی عبادت کو جو روگ سمجھتا ہے، چاہت کی عبادت کو جو روگ سمجھتا ہے، چاہت کی عبادت کو جو روگ سمجھتا ہے،
हम ऐसे मसीहा को बीमार समझते हैं, हम ऐसे मसीहा को बीमार समझते हैं। और बतौर खास ये शेर दाई से भी तवज्जो चाहती हूँ सब आप सबसे, ये ऊंचे घरानों के बिगड़े हुए लड़के हैं। किसी को नज़ नहीं कर रही हूँ, क्या हुआ था देखिए मुशायरे की शुरुआत में, ये ऊंचे घरानों के बिगड़े हुए लड़के हैं, ये ऊंचे घरानों के बिगड़े हुए लड़के हैं, जो प्यार के मंदिर को बाजार समझते हैं। क्या कहना है, जो वाह, प्यार वाह, के वाह, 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 मंदिर को अरे वाह, वाह, वाह। बाजार समझते हैं, ये ऊंचे घरानों के बिगड़े हुए लड़के हैं, जो प्यार के मंदिर को बाजार समझते हैं, पागल है मगर खुद को होशियार समझते हैं। शुक्रिया आप लोगों का, आप लोग तालियां बजा सकते हैं अगर मेरी शायरी आपको अच्छी लग रही हो तो। अब मैं एक गीत सुना रही हूँ, आजमी साहब यहाँ बैठे हुए हैं, जी चाहता है कि एक गीत सुना दूं, सच्चा और कड़वा सा। अर्ज करती हूँ, समात फरमाइएगा। मुझे बहुत पसंद है इन दोनों, मैं इस गीत को बहुत दिल से पढ़ती हूँ और कोशिश करती हूँ जहां जाऊं वहां ये गीत सुनाऊं। अर्ज करती हूँ, हाँ, लेकिन बहुत तवज्जो से सुनिएगा। जीना है दुश्वार यहाँ पर मरना है आसान। मैं बराबर पढ़ती रहूंगी जब तक मुझे ऐसा नहीं लगेगा कि आप लोग तवज्जो से नहीं सुने। जीना है दुश्वार यहाँ पर मरना है आसान, ये है हिंदुस्तान हमारा प्यारा हिंदुस्तान। जीना है दुश्वार यहाँ पर, 100 बार पढ़ूं क्या? जीना है दुश्वार यहाँ पर मरना है आसान, ये है हिंदुस्तान हमारा प्यारा हिंदुस्तान। जीना है दुश्वार यहाँ पर मरना है आसान। बंद सुनाती हूँ। जो लोग ये कहते हैं कि उर्दू मुसलमानों की जबान है, हिंदी हिंदुओं की, अगर ऐसा होता तो इस मुशायरे में केपी धुत नहीं होते। अब मैं ये बंद समात फरमाइएगा। भाषाएं भी हुई सियासी गुंडों का हथियार, भाषाएं भी हुई सियासी गुंडों का हथियार। तुलसी मीर कबीर की कीमत 2 पैसे में 4, तुलसी मीर कबीर की कीमत 2 पैसे में 4। फुटपाथों पर भटक रहे हैं गालिब और रस खान, ये है हिंदुस्तान हमारा प्यारा हिंदुस्तान, ये है हिंदुस्तान हमारा प्यारा हिंदुस्तान। अब मैं आपको दिल्ली ले जाती हूँ। कोई भी सरकार आए, भाजपा आ जाए, कांग्रेस आ जाए, कोई भी आ जाए, सब एक ही थैली के चट्टे बैठे हैं। अर्ज करती हूँ। बहरे बैठे सुने दादरा गूंगे गीत सुनाए, बहरे बैठे सुने दादरा गूंगे गीत सुनाए। पागल सबकी करे पैरवी अंधे चित्र बनाए, पागल सबकी करे पैरवी अंधे चित्र बनाए। चोर उचक्कों का होता है रोज यहाँ सम्मान, ये है हिंदुस्तान हमारा प्यारा हिंदुस्तान। मैं फिर से सुनाती हूँ इस बंद को, अब फिर तवज्जो से सुनेगा। बहरे बैठे सुने दादरा गूंगे गीत सुनाए, पागल सबकी करे पैरवी अंधे चित्र बनाए। चोर उचक्कों का होता है रोज यहाँ सम्मान, ये है हिंदुस्तान हमारा प्यारा हिंदुस्तान। अगला बंद इतनी तवज्जो से सुन रहे हैं, सिंबल हैं, प्रतीक हैं, आप महसूस करेंगे।
پھولوں جیسے ہونٹوں پر بھی زہر بھری نفرت ہے، پھولوں جیسے ہونٹوں پر بھی زہر بھری نفرت ہے. سنیں پھولوں جیسے ہونٹوں پر بھی زہر بھری نفرت ہے، بجلی کے کھمبوں پر پیلی اور ہری نفرت ہے، لال رنگ میں ڈوب گئے ہیں سب کھادی کے تھام، یہ ہے ہندوستان ہمارا پیارا ہندوستان، یہ ہے ہندوستان ہمارا پیارا ہندوستان. آخر بند، بہت سے مسئلے ایسے ہوتے ہیں، ہم بھی جانتے ہیں، آپ بھی جانتے ہیں، لیکن پتہ نہیں کیا بے حسی ہے، کیا بے بسی ہے، ساتھ دینا شروع کرتے تو کچھ کہتے نہیں ہیں. ایک بند سناتی ہوں. سب سے اونچے لوگ ہیں وہ جو کرسی کے بندے ہیں. ہمارے یہاں کی پورو مکھ منتری صاحبہ ہما جی، انہوں نے رام روٹی یاترا کی، میری نظر میں تو وہ روزی روٹی یاترا تھی. عرض کرتی ہوں، سب سے اونچے لوگ ہیں وہ جو کرسی کے بندے ہیں، کیسا مندر کیسی مسجد سب ان کے دھندے ہیں، کیسا مندر کیسی مسجد سب ان کے دھندے ہیں، ٹھوکر میں ایمان ہے ان کی جیبوں میں بھگوان، یہ ہے ہندوستان ہمارا پیارا ہندوستان، یہ ہے ہندوستان ہمارا پیارا ہندوستان. آخر بند، اپنے نوجوان بھائیوں کو ایک پیغام بطور تحفہ سنو بھیا. نوٹوں کی پٹری پر چلتی ہے ووٹوں کی ریل. نیتا اور ڈاکو میں کوئی فرق نہیں ہے میری نظر میں. نوٹوں کی پٹری پر چلتی ہے ووٹوں کی ریل. سنیے میں نے ایسا کیوں کہا. نوٹوں کی پٹری پر چلتی ہے ووٹوں کی ریل. بی اے پاس ملے چپراسی منتری چوتھی فیل. بی اے پاس ملے چپراسی منتری چوتھی فیل. دیواروں پر یہاں لکھا ہے سمے بڑا بلوان، یہ ہے ہندوستان ہمارا پیارا ہندوستان. جینا ہے دشوار یہاں پر، مرنا ہے آسان. شکریہ آپ لوگوں کا.